जमीयत उलमा हिंद ने सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया है और उस पर जोर दिया है कि वह इबादत गाहों एक्ट 1991 की बाज़ दफात के जवाज़ को चैलेंज करने वाली दरख्वास्त पर गौर न करे। तंजीम ने मफाद आमा की अर्जी में शामिल करने की कोशिश की, जिसमें एडवोकेट अश्विनी उपाध्याय ने एक्ट के आइन जवाज़ को चैलेंज किया था। इसमें कहा गया है कि इस एक्ट के खिलाफ अर्जी पर गौर करने से भारत में लातादाद मसाजिद के खिलाफ कानूनी चाराजोई के दरवाजे खुल जाएंगे। तंजीम ने अपने दरख्वास्त में कहा है कि ऐसे मुतअद्दिद मसाजिद की फहरिस्त है जो सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही है, जिसमें इल्ज़ाम लगाया गया है कि मसाजिद मुबीना तौर पर हिंदू मंदिरों को तबाह करके बनाई गई थी। ये कहने की ज़रूरत नहीं है कि अगर मौजूदा अर्जी पर गौर किया जाता है तो इससे मुल्क की मुतअद्दिद मसाजिद के खिलाफ कानूनी चाराजोई के दरवाजे खुल जाएंगे और अयोध्या तनाज़ुर के नतीजे में मुल्क जिस मजहबी तफरीक से निकल रहा है वो मजीद बढ़ेगा। जमीयत ने कहा है कि ये एक्ट अंदरूनी तौर पर एक सेकुलर रियासत के जिम्मेदारियों से मुतअल्लिक और तमाम मज़ाहिब के बराबरी के लिए भारत की वाबस्तगी की अकाइश करता है। कानपुर तशद्दुद मामले के बाद पुलिस काफी मुस्तैद हो गई है। पुलिस इंतशार फैलाने वाले अनासिर को रोकने और अमन और अमान को बरकरार रखने के लिए ड्रोन के जरिए हिसास इलाकों पर नजर रखी हुई है। तशद्दुद के आसपास के इलाके में बड़ी तादाद में पुलिस फोर्स तैनात है। पथराव और फायरिंग के हंगामे में मुलविस मुलजिमान की शनाख्त के लिए पुलिस ने 40 अफराद की तस्वीर जारी की है। कानपुर नगर के यतीम खाना इलाके में 3 जून को हुए तशद्दुद के मामले में पुलिस ने बड़ी कार्रवाई की है। पुलिस ने मुबीना कलीदी मुलजिम जफर हाशमी और उनके 3 साथियों समेत 38 अफराद को गिरफ्तार करके जेल भेज दिया है। इसके अलावा फसाद भड़काने में मुलविस 1000 नामालूम अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया है। गिरफ्तार मुलजिमान के खिलाफ गैंगस्टर एक्ट के तहत कार्रवाई की जाएगी। बता दें कि गुज़िश्ता रोज पुलिस कमिश्नर विजय सिंह मीना और दीगर आला हुक्काम ने हिसास इलाकों में पैदल मार्च किया था। पैदल मार्च के दौरान हुक्काम ने लोगों से इलाके में अमन बरकरार रखने की अपील की थी। पथराव और फायरिंग के हंगामे में मुलविस मुलजिमान की शनाख्त के लिए पुलिस ने 40 अफराद की तस्वीर जारी की है। पुलिस ने अवाम से मुलजिमान की गिरफ्तारी की अपील की है। शहर के यतीम खाना इलाके में तशद्दुद के बाद पुलिस ने सख्त रवैया अपना लिया है। पुलिस तशद्दुद के मुबीना मास्टरमाइंड जफर हयात हाशमी समेत अब तक 38 अफराद को गिरफ्तार कर चुकी है। अब पुलिस ने गुमरान कुन मालूमात फैलाने के इल्ज़ाम में 8 सोशल मीडिया अकाउंट होल्डर्स के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया है। एडिशनल एसपी आनंद कलकर्नी ने बताया कि माजी में तशद्दुद के मामले में सोशल मीडिया पर इश्तियाल अंगेज पोस्ट करने वाले 8 सारिफिन के खिलाफ कार्रवाई करते हुए मुकदमा दर्ज किया गया है। उन्होंने कहा है कि इन 8 मुकदमात समेत इस मामले में कुल 38 लोगों को गिरफ्तार किया गया है। एडिशनल एसपी आनंद कलकर्नी ने बताया कि इसके अलावा एक खुसूसी टीम भी तश्कील दी गई है जो पूरे मामले का जायजा ले रही है। वाक़े से मुताल्लिक गुमराह कुन पोस्ट और सोशल मीडिया पर पोस्ट और पैगामात का जायजा लिया जा रहा है। रियासत उत्तर प्रदेश की दारुल हुकूमत लखनऊ समेत मुल्क में आरएसएस के 6 दफातर को बम से उड़ाने का एक फर्जी पैगाम तेजी से वायरल हो रहा है। इतवार के लखनऊ के रहने वाले डॉक्टर नीलकंठ मनी को किसी ने पैगाम भेजकर अलीगंज में आरएसएस के दफ्तर को बम से उड़ाने की धमकी दी थी। पैगाम मिलते ही नीलकंठ ने लखनऊ पुलिस को इत्तला दी, जिसके बाद लखनऊ पुलिस ने फौरी तौर पर दफ्तर की सिक्योरिटी बढ़ा दी और खत में लिखे गए दीगर 5 दफातर को इत्तला दी। ताहम धमाका न होने पर नामालूम इंतशार पसंद अनासिर के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके मामले की तहकीकात शुरू कर दी गई है। लखनऊ के अलावा गंज सेक्टर एन में रहने वाले यूनियन के कारकुन डॉक्टर नीलकंठ मनी पुजारी के मुताबिक वो सुल्तानपुर में प्रोफेसर के ओहदे पर तैनात है। उसके साथ वो अलीगंज में सिंह के दफ्तर के रुकन भी है। उनके मुताबिक गुज़िश्ता इतवार को उन्हें व्हाट्सएप ऐप में इंटरनेशनल नंबर से एक लिंक मिला और उसे खोलकर ग्रुप में शामिल होने को कहा। नंबर खत्म होने की वजह से उन्होंने लिंक नहीं खोला। थोड़ी देर बाद उन्हें मजीद 3 मैसेज मौसूल हुए। पैगाम में इतवार की रात 8 बजे आरएसएस के 6 दफातर को बम से उड़ाने की धमकी वाला पैगाम लिखा गया था। कर्नाटक में 4 मकामात, अलीगंज सेक्टर क्यू में एक जगह आरएसएस दफ्तर और एक अनव में था। जब उन्हें ये पैगाम मिला तो वो सुल्तानपुर में मौजूद थे। पैगाम पढ़कर प्रोफेसर सुल्तानपुर से जल्दी में लखनऊ पहुंचे और मीडियानो पुलिस स्टेशन में मामले की इत्तला दी।
اعظم خان نے 27 ماہ جیل کا درد بیان کیا۔ اتر پردیش کے ضلع رامپور میں لوک سبھا ضمنی انتخابات کے لیے ایس پی امیدوار عاصم راجہ کے نامزدگی سے قبل اعظم خان نے ضلع دفتر میں ایک میٹنگ سے خطاب کیا۔ اس دوران انہوں نے 27 ماہ کی جیل کا درد بیان کیا۔ انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ کا شکریہ ادا کروں گا جہاں سے مجھے انصاف ملا ہے۔ انہوں نے کہا کہ 1 ماہ میں میرے خلاف اتنے مقدمات بنائے گئے کہ میں لینڈ مافیا بن گیا، میں نے دولت لوٹی، کسانوں کی زمینوں پر قبضہ کیا، ایسے بہت سے الزامات مجھ پر لگائے گئے۔ انہوں نے کہا کہ میں زندہ ہوں تو زندہ کیوں ہوں؟ اعظم خان نے کہا کہ جہاں جہاں ہمارا رشتہ قائم ہوا وہ چلتا رہے تو اچھا ہے، اس میں ان کا بھی بھلا ہے اور ہمارا بھی بھلا ہے۔ وہ تمام بنگلے جن میں ہم رہتے تھے بند ہو چکے ہیں، 5 سال سے ویران پڑے تھے، اب ان میں رنگ و روگن کا کام شروع ہو گیا ہے۔ ہماری حکومت کیوں نہیں بنی، یہ ایک بڑی بحث ہے۔ جن رہنماؤں پر بڑی ذمہ داری تھی ان سے ضرور بات کرنی ہے، اور جہاں کہیں کوتاہیاں ہوئی ہیں ان کوتاہیوں پر بھی نظر رکھیں گے۔ اعظم خان کا کہنا تھا کہ ہماری جیل کیسی تھی یا کیسی نہیں تھی یہ ایک الگ بحث ہے، لیکن بیماری سے لے کر جیل سے نکلنے کے آخری دن تک کوئی ایسی کوشش نہیں کی کہ میں باہر نکل نہ سکوں۔ وہ ہمارے قتل کا الزام نہیں لینا چاہتے تھے۔ قتل کرنا کوئی بڑی بات نہیں تھی، جیلوں میں لوگ مارے جاتے ہیں، اور جس جیل میں ہمارا پورا خاندان تھا وہ پورے بھارت کی مشہور جیل ہے، اسے خودکش جیل کہا جاتا ہے، یعنی خودکشی کرنے والوں کے لیے جیل۔ وہاں ہر روز لوگ خودکشی کرتے ہیں، زندہ رہتے ہیں، مر بھی جاتے ہیں۔ سوچا ہوگا کہ ان 3 لوگوں میں سے ایک کمزور ہوگا، اور جب ایک اپنی جان دے دے گا تو دوسرا بھی، تیسرا بھی۔ لیکن یاد رکھنا، میں نے آپ کو پھر کہا ہے کہ زمین والوں پر زمین والوں کے ساتھ انصاف کرو، اور اگر تم انصاف نہیں کرو گے تو اوپر والا انصاف کرے گا۔ ریاست راجستھان کے ضلع باڑمیر کے گڑا مالانی میگا ہائی وے پر پیر کی رات ایک دردناک سڑک حادثہ پیش آیا، جس میں ایس یو وی کار اور ٹریلر کا تصادم ہوا، جس میں ایس یو وی کار میں سوار ایک ہی خاندان کے 2 بچوں سمیت 8 افراد کی موت ہو گئی، جبکہ وہ شدید زخمی ہیں۔ جانکاری کے مطابق جالور ضلع کے سانچور کے رہنے والے ایک خاندان کے لوگ کل رات ایک ایس یو وی کار میں گڑا مالانی بارات میں شامل ہونے کے لیے روانہ ہوئے تھے، لیکن 8 کلومیٹر پہلے کار اور ٹریلر کے درمیان ٹکر ہوئی، جس میں 6 لوگوں کی موقع پر ہی موت ہو گئی، جبکہ 4 شدید زخمیوں کو گڑمالانی کے سرکاری اسپتال میں لایا گیا، جس میں 2 لوگوں کی علاج کے دوران موت ہو گئی، جبکہ 2 شدید زخمیوں کو سانچور ریفر کر دیا گیا ہے۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی تھانہ گڑمالانی کی پولیس اور انتظامیہ موقع پر پہنچ گئی۔ پولیس کے مطابق تمام افراد کی لاشیں مردہ خانہ میں رکھ دی گئی ہے۔ افغانستان میں طالبان کی زیر قیادت حکومت نے بی جے پی کے 2 سابق ترجمان کے پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف توہین آمیز بیان کی مذمت کی ہے۔ طالبان کے ترجمان ذبیح اللہ مجاہد نے ٹویٹ کیا، امارت اسلامیہ افغانستان ہندوستان میں حکمران جماعت کے ایک عہدیدار کی طرف سے پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف توہین آمیز الفاظ کے استعمال کی شدید مذمت کرتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم بھارتی حکومت سے درخواست کرتے ہیں کہ ایسے جنونی لوگوں کو مذہب اسلام کی توہین کرنے اور مسلمانوں کو جذبات کے مشتعل کرنے کی اجازت نہ دی جائے۔ سعودی عرب نے بھی بی جے پی کے معطل ترجمان نپور شرما کے پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کیے گئے توہین آمیز تبصرے کی مذمت کی ہے۔ سعودی عرب کے ڈائیلاگ کمیٹی ایس پی اے کے مطابق وزارت خارجہ نے نپور شرما کے تبصرے پر تنقید اور عوامی سطح پر مذمت کرتے ہوئے کہا، وزارت خارجہ بی جے پی کے سابق ترجمان کے اس بیان کی مذمت کرتے ہیں اور عوامی طور پر اس کی مذمت کرتی ہے، جس میں پیغمبر اسلام کی توہین کی گئی ہے۔ سعودی عرب نے اسلامی شاعر اور تمام مذہبی شخصیات کے خلاف تعصب کو ناقابل قبول قرار دیا ہے۔ سعودی وزارت خارجہ نے نپور شرما کو بی جے پی سے معطل کرنے کے فیصلے کا خیر مقدم بھی کیا ہے۔ سعودی عرب نے تمام مذاہب اور عقائد کے احترام پر زور دیا ہے۔ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم پر توہین آمیز تبصرہ کرنے کی پاداش میں بی جے پی نے اپنے دونوں لیڈر نپور شرما اور نوین جندال کو پارٹی سے معطل کر دیا ہے، لیکن بین الاقوامی سطح پر جس طرح سے اس پر رد عمل ظاہر کیا گیا ہے، اس سے بھارت کے اقتصادی، سفارتی اور ثقافتی پہلو متاثر ہو سکتے ہیں۔ مالدیپ اور ایران جیسے ممالک بھی تانے مار رہے ہیں۔
بی جے پی رہنماؤں اور نوپور شرما اور نوین جندال کے پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم پر متنازع بیانات کی وجہ سے مسلم ممالک نے شدید رد عمل کا اظہار کیا ہے، جس کی وجہ سے بھارت کی سفارت امیر کو کافی نقصان پہنچا ہے۔ ایران، مصر، سعودی عرب، قطر، کویت اور پاکستان سمیت اسلامی ممالک کی تنظیم OIC نے نہ صرف اس کی سخت الفاظ میں مذمت کی ہے بلکہ بعض ممالک نے بھارت کے سفارتکاروں کو بھی طلب کیا ہے۔ یہ تنازع بی جے پی کی قومی ترجمان نوپور شرما اور نوین جندال کے تبصرے سے شروع ہوا۔ نوپور نے ایک ٹی وی مباحثے میں پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم پر توہین آمیز ریمارکس کیے تھے، تاہم بی جے پی نے عرب ممالک کی احتجاج کے بعد فوری کارروائی کرتے ہوئے دونوں لیڈروں کو معطل کر دیا ہے۔ لیکن جس طرح سے مغربی ایشیائی ممالک نے رد عمل ظاہر کیا ہے، اس سے لگتا ہے کہ بھارت کے سفارتکاروں کو حالات کو معمول پر لانے کے لیے کئی گنا کوششیں کرنی ہوگی۔